بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکر اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ویلکم ٹو آور چینل تقویٰ ٹی وی. فرینڈز, آج آپ کو ایک قرآن مجید کی آیت کا ترجمہ بہت ہی نہایت خوبصورت انداز میں سنایا جائے گا, اور جو کہ بہت ہی شاندار ٹرینر سر سلطان خان صاحب اپنے خوبصورت انداز میں بیان فرمائیں گے. تو ویڈیو کو پورا دیکھنا اور ہمارے ساتھ رہے گا. الباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض. اگر آپ اس کا ترجمہ پڑھیں آپ کو مزہ آ جائے گا کہ ساری سائنٹیفک ڈیولپمنٹ کی بنیاد ان آیات مبارکہ کے اوپر ہے. یعنی کائنات میں غور کرو, کائنات کو سوچو, دن رات کے آنے کو ایکسپلور کرو, تو اب موسموں کے آنے جانے کی ساری ترقی اس آیت, یہ کیا آیات مبارکہ ہے. گویا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا رہے تھے ان آیات کا حوالہ دینے کا مطلب تھا میں آخری رسول ہوں, معجزات وغیرہ اب میں اتنے آ جائیں گے کہ ہر اس وقت کائنات میں ہر سمت معجزہ ہے, یہ بلب جل رہا ہے, یہ مرکل ہے. ہم زمین پہ بیٹھے ہیں اور زمین جو ہے وہ ریوالو کر رہی ہے, روٹیٹ کر رہی ہے, اور وہ زمین نظام شمسی کا حصہ ہے, اور نظام شمسی ایک اور گاڑی ملکی وے پہ سوار ہے, اور یہ سارے اس سپیڈ سے جا رہے ہیں اور اس کے اوپر ہم سکون سے بیٹھے ہیں. ابھی معجزہ ہی نہیں, یہ ہے ان فی خلق السماوات والارض, کہ غور کرو تو تمہیں ہر طرف ایک کریئٹر دکھائی دے گا, اسی کے جنبے دکھائی دیں گے, ایک سسٹینر دکھائی دے. بیٹے آپ کی آنکھیں دیکھ رہی ہیں, آج کئی ہزار لوگ جب اٹھے تو اندھے تھے, کل دیکھ رہے تھے آج نہیں دیکھ رہے. کیوں؟ آپ نے کیا کیا ان آئیز کے لیے کہ آپ دیکھ رہے ہیں؟ انہوں نے کیا کیا کہ نہیں دیکھ رہے؟ کچھ نہیں کسی نے کیا. سسٹینر نے سسٹین رکھا آپ کی آئیز کو, ویژن کو آپ دیکھ رہے ہیں, اس کو نہیں رکھا کسی امتحان کے لیے, گائیڈنس کے لیے, تو وہ نہیں دیکھ رہا. آج جب کل کئی لوگ گردوں کے ساتھ تھے, آج جب صبح اٹھے تو ڈائلسس میں چلے گئے. کیوں چلے گئے؟ کیا آپ نے اپنے کڈنیز کے لیے کیا کارنامہ کیا تھا کہ ہم نہیں گئے ڈائلسس پہ, وہ چلے گئے؟ کچھ نہیں کیا تھا. ایک سسٹینر ہستی ہے جس نے جن کے کڈنیز کو سسٹین رکھا وہ قائم ہے, جس سے ہاتھ اٹھایا توجہ اٹھائی ڈائلسس میں چلے گئے. آپ کا لیور کام کر رہا تھا کل, ہمارا کر رہا تھا, آج جیسے دنیا اٹھی 20-25-30 ہزار لوگوں کا لیور بند ہو گیا. 4 کروڑ میں امپلانٹ ہوگا, وہ بھی پتا نہیں بچے گا کہ نہیں. 4 کروڑ نہ تھے نہ بچا, لیجیے کر زندگی ختم ہو گئی آلموسٹ. یس اور نو؟ یس. کیوں ہماری کیوں نہیں ہوئی؟ سسٹینر ہے, ایک رازق ہے, ایک روکنے والا ہے, الحی ہے, القیوم ہے, مالک ہے, خالق ہے, رازق ہے, بادشاہ ہے. اس نے جب تک روکے رکھا جگر کام کرتا رہا, جب اس نے آنکھ ہٹا لی کسی امتحان کے لیے, کسی امتحان کے لیے, کسی گائیڈنس کے لیے, کسی رحم. دنیا میں نہ سزا ہے نہ جزا ہے, صرف سزا اور جزا کے ٹریلر ہیں. نہ جنت ہے نہ جہنم ہے, صرف جنت اور جہنم کے ٹریلر ہیں. پوری زندگی ہے نا یہ یا جنت کا ٹریلر ہے. کیوں؟ تاکہ اللہ دکھاتا ہے. مثلا ہم بیٹھے ہیں پیسفل, یہ جنت کا ٹریلر ہے, کیونکہ وہاں تختوں پہ آپ بیٹھے ہوں گے, وہاں تاج پہنے بیٹھے ہوں گے, وہاں میری بیٹیاں کوئن ہوں گی, 10 ملکوں کی سربراہ بیٹھی ہوں گی. بھول جائیں گے آپ کے یہ بڑے بڑے دنیا کے ملکوں کے حکمرانوں کو, بھول جائیں گے, آپ کی اپنی بادشاہت اتنی بڑی ہوگی. وہاں جب آپ بیٹھے ہوں گے تو یہ والا بیٹھنا بتا رہا ہے, دیکھو تمہارے کڈنی میں پین نہیں ہے, تمہاری آنکھیں اندھی نہیں ہیں, دیکھو تم چلنے سے قاصر نہیں ہو, دیکھو تم بے چین نہیں ہو, تم کمفرٹیبل ہو, تم بے چین نہیں ہو, تم کمفرٹیبل ہو. تو اگر کمفرٹیبل ہو تو جنت کمفرٹ کا کلائمیکس ہے. اس جنت کو سے سیکھو کہ مجھے ٹریلینز آف ایئرز کا پیس چاہیے, تاکہ فرشتہ آگے کہے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. ہاں تو فرینڈز, اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اور کمنٹ باکس میں اپنا کمنٹ ضرور دیں, اور اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ پریس کریں.